अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप जहाँ पर भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब मई 2023 से जेल में और अभी नवंबर 2025 जा रहा है। मतलब तकरीबन 2.5 साल हो गया है वो जेल के अंदर है। और लग ऐसे ही रहा है कि वो अगले 10-12 साल जेल के अंदर ही रहेंगे। आपको पता है कि इमरान खान साहब के ऊपर यूँ तो बहुत से केसेस कायम हुए, लेकिन उनमें 4 मेजर केसेस थे जिनके अंदर जो है 2 में तो वो बरी हो गए हैं और 2 में वो अभी भी सज़ा काट रहे हैं। और दोनों उन केसेस में जिनमें वो सज़ा काट रहे हैं उनमें 14-14 साल की सज़ा है। एक वो तोशा खाना रेफरेंस केस है जिसमें उनके ऊपर इल्ज़ाम है कि उन्होंने जो भी स्टेट को फंड मिलते हैं उसका मिसयूज़ किया एज ए प्राइम मिनिस्टर। फिर उसके बाद दूसरा जो है वो अलकादे ट्रस्ट वाला है, जो मलिक रियाज के साथ वो गठ जोड़ के पैसे यूके से जो आए थे वो वापस उनको कर दिए, उसके बदले में वो अलकादे ट्रस्ट बना और वो यूनिवर्सिटी की ज़मीन ली गई और वैसा से। इन दोनों केसेस में 14-14 साल जो है इमरान खान साहब को सज़ा है और तकरीबन 2.5 साल ये पूरी हो गई है, बाकी रह गई है। अब आप ये देखें कि इमरान खान साहब जो हैं वो उनकी दाल गलती नज़र नहीं आ रही, क्योंकि दूसरी तरफ हुकूमत ने और हुकूमत के इत्तेहादियों ने जो मौजूदा आर्मी चीफ साहब हैं उनकी मुद्दत मुलाजमत में 5 साल की जो है वो उनकी शुरू हो रही है नई मुद्दत मुलाजमत। वैसे तो उन्होंने ये नवंबर 27 को जो है 28 को अपनी 3 साल की मुद्दत पूरी करके रिटायर्ड हो जाना था, लेकिन हुआ ये था कि उससे पहले ही उन्होंने 5 साल की मुद्दत कर दी थी और वो 2027 तक जो है वो फिर 25 से 2027 तक हो गई, नवंबर तक। और फिर यूँ हुआ कि अब वो उन्होंने एक नया क्योंकि ओहदा मुतारफ़ करवा दिया है 27वीं तरमीम के बाद, जिसमें आपका जो आर्मी चीफ है वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होगा। मतलब वो तीनों जो आपकी सर्विसेज हैं, नेवी है, आर्मी है, डिफेंस फोर्सेस हैं या एयरफोर्स है, इन तीनों का सरबराह वो होगा जो आर्मी चीफ होगा। तो अब वो ये 27 नवंबर से ये ओहदा जो है संभाल रहे हैं और ये तकरीबन 26 नवंबर 2030 तक जो है वो 5 साल इस ओहदे पे रहेंगे। और उसके बाद उनके पास एक और ऑप्शन भी है कि वो एक्सटेंशन जो है उनको दी जा सकती है हुकूमत की तरफ से। तो 5 साल मजीद रहें तो 25 नवंबर 2030 तक वो इस ओहदे के ऊपर जो 35 तक जो है वो इस ओहदे पे रह सकते हैं। अभी कंफर्म जो है वो 26 नवंबर 2030 तक, और उसके बाद अगर उनको एक्सटेंशन मिलती है, जो कि यकीनी सी बात है कि मिलेगी, क्योंकि दूसरी तरफ उनके ऊपर ये भी है कि वो क्योंकि फील्ड मार्शल का उनको टाइटल था जिसको अब बाकायदा जो है कि वो रैंक के साथ और अपने प्रिविलेजेस के साथ वो सारी उम्र जो है जब तक हयात हैं तो वो रह सकते हैं इस ओहदे के ऊपर। तो यकीनन वो इस ओहदे का 5 स्टार जनरल हैं, तो वो इस ओहदे का फ़ायदा उठाते हुए वो 5 साल जो है वो मज़ीद एक्सटेंशन भी उनको मिल जाएगी, दे दी जाएगी, ले ली जाएगी, कुछ भी कह लें इसको। और इस तरह से 2035 नवंबर तक जो है वो मुल्क के आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस उनके रहने का कवी इम्कान है। और फिर गवर्नमेंट जो है ये भी आपको पता है नहीं चाहती कि इमरान खान बाहर हो। एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी इमरान खान की नहीं बन रही। जजेस भी अब तो 27वीं तरमीम के बाद आलमोस्ट कंट्रोल में हैं गवर्नमेंट के। उससे पहले भी आपको पता है सुप्रीम कोर्ट हो गई, जो कि जिससे सबसे माना जाता है कि जी वहाँ से कुछ ना कुछ इंसाफ मिलेगा, मुल्क की सबसे बड़ी अदालत आलिया है। इमरान खान के लिए वहाँ भी कुछ नहीं। और अब तो इनकी हुकूमत के पास ये भी मर्ज़ी आ गई है कि ये अपनी मर्ज़ी से चीफ जस्टिस लगाते हैं। पहले ये होता था कि सीनियरिटी बेस पे जो है वो लग जाए, अब उसमें भी है कि अपनी जो भी सीनियर लोग हैं 2-3 उनमें से कोई भी हुकूमत मौजूदा जो हुकूमत होती है, जो भी रूलिंग पार्टी होती है, वो उसमें से जो है किसी एक को जो है नाम दे दें, जिस तरह अभी यहिया अफरीदी का हुआ था। तो इस तरह से ये चल रहा है। और अब लग यही रहा है कि इमरान खान साहब जो हैं पहले ही उनकी काफ़ी उम्र हो गई है, 70 से ऊपर है, और अब अगर मज़ीद उनको 10-12 साल कैद में रहना पड़े, फ़र्ज़ करें 2000 उनकी अगर कोई बात नहीं बनती, कोई उनका बाहर निकलने का रास्ता नहीं निकलता, तो 2035 तक कभी इम्कान है कि इमरान खान जो है वो हो सकता है जेल में रहें। पाकिस्तान में वैसे तो कुछ भी मुमकिन है, हो सकता है कि कल कोई जो है एस्टेब्लिशमेंट को रहम आ जाए, अदालतें कोई जो है वो राह निकाल लें रिहाई के लिए इमरान खान की, या हुकूमत के साथ कोई बात बन जाए। जिस तरह से पिछले दिनों फवाद चौधरी साहब जो हैं वो पीटीआई के साबका मिनिस्टर रह चुके हैं, तो वो ये कोशिश कर रहे थे, शाह महमूद कुरैशी साहब से भी लाहौर में मिले हॉस्पिटल के अंदर। और इसी तरह से इमरान इस्माइल साहब हैं कराची से, साबिक गवर्नर रह चुके हैं सिंध के, वो भी इमरान खान की पार्टी में थे। तो ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से मुज़ाकरात जो हैं वो हों हुकूमत के साथ, इस्टेब्लिशमेंट के साथ, और इमरान खान को किसी न किसी तरह से बाहर निकाला जाए। और उनका कहना ठीक भी है, ज़ाहिर सी बात है, क्योंकि पीटीआई के अंदर जो है वो आपस में ही बहुत से इख्तलाफात हैं, वो आपस में ही लड़ रहे हैं। और पीटीआई में कुछ लोग ये भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि संजीदगी नहीं है, मतलब सीनियर जो लीडरशिप इनकी है इमरान खान के बाद, क्योंकि बहुत से लोग तो छोड़ कर चले गए, जो बाकी हैं वो ज़्यादातर आपको पता है केपीके के ज़्यादा सीनियर लोग हैं, और वो केपीके के और पंजाब के आपस में लड़ते रहते हैं और ओहदों की बंदर बांट के ऊपर लड़ते रहते हैं पार्टी के अंदर, किसने क्या बयान देना है किसने नहीं देना उस पर लड़ते रहते हैं। तो वैसे तो इस वक्त जो है वो इमरान खान की गैर मौजूदगी में, मतलब वो जेल में है, तो फिर गौहर साहब जो हैं, गौहर अली खान साहब जो हैं उनके चेयरमैन है पीटीआई के, लेकिन उनकी भी कोई ख़ास बात कोई नहीं सुनता, बस स्टेटमेंट या ट्विटर तक है उनका। तो अब इन्होंने जिस तरह फवाद चौधरी साहब लोगों ने जो है अपने ज़िम्मे ये जिम्मेदारी ली है और वो कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान साहब बाहर आएँ,
اور ان کا یہ ماننا ہے کہ حکومت بے شک ایک قدم آگے بڑھائے، پی ٹی آئی کو ایک قدم پیچھے ہونے کی ضرورت ہے۔ مقصد اس کا سارا یہی ہے کہ عمران خان کسی نہ کسی صورت باہر آئیں، کیونکہ جب تک عمران خان جیل میں رہیں گے پارٹی بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار رہے گی، پارٹی کے اوپر جو بھی مطلب گورنمنٹ کی طرف سے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ان پریشر اور دباؤ رہے گا اور مشکلات قائم رہیں گی، اور عمران خان کے باہر آنے سے ہی پارٹی کو کوئی تھوڑا بہت جو ہے وہ سکون میسر ہو سکتا ہے، پارٹی رہنماؤں کو، ورکروں کو۔ عمران خان باہر آئے، عمران خان صاحب باہر آئیں گے تو ظاہر سی بات ہے کوئی دال گلے گی، کوئی بات بنے گی اور وہ اپنی پارٹی کو لیڈ کر سکیں گے، کیونکہ ان کے بعد سے پارٹی کے اندر کوئی ایسا ہے نہیں، کوئی ہیوی ویٹ۔ ویسے تو نام تو بہت سے ہیں لیکن کوئی اس طرح ہے نہیں کہ جو کوئی بات کر سکے، کوئی سنبھال سکے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اسی طرح سے پنجاب کے اندر خاص طور پہ لوگ جیلوں میں ہیں، یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں وہ لاہور سے، اور اسی طرح سے وہ کینسر کے مریض ہیں لیکن وہ ہاسپٹل میں ہیں، اسی طرح سے سینیٹر جو ایک اور ہیں وہ لاہور سے، وہ پنجاب سے ہیں تو وہ بھی جیل کے اندر ہے، اکثر بیمار رہتے ہیں وہ بھی۔ تو یوں نہیں ہے کہ صرف عمران خان جیل میں ہیں، بلکہ ان کی پارٹی کے بہت سے لوگ جو ہیں سینئر لیڈرشپ میں سے جیل میں ہیں، اور عمر چیمہ صاحب جو ہیں جو کہ گورنر پنجاب رہ چکے ہیں اس سے پہلے، وہ بھی جیل میں ہیں، جو کہ پی ٹی آئی کے فاؤنڈنگ مطلب اس وقت شروع میں جب پی ٹی آئی تھی تب سے وہ تھے ان کے ترجمان، اور وہ سارا سنبھالتے تھے ان کے میڈیا کو اور وہ دیکھتے تھے۔ پھر اس کے بعد ان کو پی ٹی آئی میں نکرے لگا دیا گیا، کنارہ کش ہو گئے، وہ ان کی کوئی نہیں سنی جاتی تھی۔ پھر ایک دم ہوا کہ جب یہ پرویز الہی وغیرہ وزیر اعلیٰ بن رہے تھے ان پی ٹی آئی کی طرف سے، ان دنوں میں پھر ان کو گورنر لگا دیا گیا۔ تو یہ سارے لوگ جو ہیں پارٹی کے ساتھ سنسیئر ہیں تبھی جیلیں کاٹ رہے ہیں، ان کو بھی ریلیف چاہیے۔ اور یہ بات فواد چودھری صاحب بھی کہتے ہیں کہ نہ صرف عمران خان جو ہے ان کے لیے اچھا ہے، ضروری ہے کہ وہ جیل سے باہر آئیں، بلکہ پارٹی کے جو دیگر سینئر ممبرز جیل کاٹ رہے ہیں، بھلے ان کا کوئی قصور ہے یا نہیں، کیونکہ وہ زیادہ تر ان میں سے 9 مئی کے کیسز کے حوالے سے ہیں، ان کے اوپر ان کی ضمانتیں ابھی تک نہیں ہوئی ہیں، تو وہ یہ جو ساری جیل کاٹ رہے ہیں وہ عمران خان کی محبت میں کہہ لیں تو وہ یہ سارا کچھ برداشت کر رہے ہیں، تو یہ لوگ پارٹی کے سنسیئر لوگ ہیں۔ عمران خان اب کیونکہ جیل میں ہیں، جیل ویسے ہی بہت مشکل ہوتی ہے، آپ کو بے شک سونے کا نوالہ بنا کر کھلا دیں لیکن آپ ایک کمرے میں بند ہیں، آپ کو باہر آنے جانے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ یہ نہیں ہے کہ میں جاؤں جی لبرٹی چوک سے گھوماؤں، آئس کریم کھاؤں، ایسا نہیں ہے۔ آپ ایک بے شک جتنی بھی ممی ڈیڈی قسم کی جیل ہو، جو بھی آپ کو ٹی وی اخبارات دے دیے جائیں، جیل جیل ہی ہے، اور کوئی بھی انسان جو ہے اس کے لیے بہت مشکل ہے کہ وہ جیل میں وقت گزارے، اور جب اس کے اوپر پابندیاں بھی ہوں، زیادہ اس کے وکیلوں کا اور سینئر اس کی پارٹی کا، اس کی فیملی ممبرز کا اتنا ملنا جلنا بھی نہ ہو، مطلب بہت کم ملنے دیا جا رہا ہو، تو ظاہر سی بات ہے مشکل آتی ہے۔ اور یہ عمران خان کی ہمت ہے کہ اتنا ٹائم انہوں نے نکال لیا، جتنے وہ ممی ڈیڈی ہیں یا باہر رہے ہیں۔ نواز شریف لوگ تو بڑی جلدی جو ہے وہ تنگ آ جاتے ہیں، کاٹی انہوں نے بھی جیلیں ہیں لیکن جب بھی ان کو موقع ملا انہوں نے اپنی جان چھڑائی جیل سے، اپنی زندگی بچائی، اور یہ بڑا مطلب سیانہ انہوں نے قدم جو ہے وہ اٹھایا ہے، کیونکہ جیل میں رہنا مسائل کا حل نہیں ہے۔ نیلسن منڈیلا بننے کی پاکستانی لیڈروں کو ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی اس سے کوئی فائدہ ہوگا۔ جب بھی آپ باہر ہوں گے آپ کس سے بات کر سکتے ہیں، آپ مذاکرات کر سکتے ہیں، آپ مسائل پہ جو ہے ڈائلاگ کر سکتے ہیں، حل نکال سکتے ہیں، کسی سے مل سکتے ہیں۔ آج آپ کو پتہ ہے نواز شریف لوگوں کی، شہباز شریف لوگوں کی جو ہے وہ موجیں ہیں، کل ہو سکتا ہے عمران خان کی پھر دوبارہ ہوں، اس سے پہلے عمران خان کی تھی تو یہ لوگ جیلوں میں تھے۔ تو پاکستان میں کسی بھی وقت کچھ بھی متوقع ہے، لہٰذا جس طرح سے یہ فواد چودھری صاحب اپنے لوگوں کے ساتھ اور باقی مطلب پارٹی کے جو پرانے ممبران ہیں، بے شک وہ بھی پارٹی میں وقتی طور پہ ایکٹیو نہیں ہیں لیکن ان کو ساتھ لے کے عمران خان کی رہائی کے لیے اقدامات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یہ بڑا قابل ستائش ہے، اور پارٹی کو ان کی اس چیز کو دیکھنا چاہیے، اپریشیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ ضد سے، انا سے، غصے سے عمران خان نہیں باہر آنے والے۔ حکومت بھی ان کی ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی ان کی ہے، اور اس کے بعد جو ہے جج بھی ان کے ہیں، میڈیا بھی ان کا ہے، تو عمران خان کے لیے جو ہے اس وقت باہر نکلنا سب سے چیلنجنگ ہے۔ عمران خان باہر نکلیں گے تو پارٹی قائم رہ سکے گی، عمران خان باہر نکلیں گے تو کوئی بات بنے گی۔ اگر عمران خان صاحب خود اندر ہیں تو جس کو مرضی روزانہ جو ہے وہ کسی کو سینٹر بنا دیں، کسی کو ایم این اے بنا دیں، کوئی فائدہ نہیں، کسی کو اب سی ایم چینج کر دیا جس طرح سے، تو وہ سی ایم بھی ایسی کئی دفعہ جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ جو ہے ایسی دیتا ہے کہ جس سے کافی انتشار کا، وہ پچھلے دنوں انہوں نے ایک اور اسٹیٹمنٹ دی جس سے کافی انتشار کا مطلب خدشہ تھا۔ تو ایسا بندہ جو ہے وہ ڈیزرو نہیں کرتا ایز اے سی ایم، ایسا بندہ ڈیزرو کرتا ہے جو کہ مذاکرات کی بات کرے، جو کہ مسائل کے حل کی بات کرے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کا کوئی سلسلہ بن جاتا ہے، کیا وہ باہر نکل پاتے ہیں؟ اگر انہوں نے اس چیز میں دلچسپی لی کہ مذاکرات جو ہیں وہ ہونے چاہیے اور رہائی کا کوئی بندوبست ہونا چاہیے اور ان کا باہر آنا بہت ضروری ہے پارٹی کی بقا کے لیے،
پھر تو شاید عمران خان جلدی باہر آ جائے، ورنہ جو حالات ہیں، کیونکہ کوئی بھی یہ حکومت جو ہے، ان کو عمران خان صاحب نے خود جیل میں رکھا، جو حکومت میں اس وقت لوگ ہیں یا جو حکومت کے اتحادی ہیں، تو وہ کیسے چاہیں گے کہ عمران خان باہر آ جائے؟ وہ تو کبھی نہیں چاہیں گے۔ اس طرح سے اسٹیبلشمنٹ میں اس وقت جو آرمی چیف آپ کے ہیں، ان کو جب یہ ISI کے چیف تھے، ان کو ہٹا دیا تھا، اپنی مرضی کا چیف لگایا تھا، تو پھر جب وہ کیسے چاہیں گے کہ یہ باہر آ جائے؟ کوئی بھی نہیں چاہے گا۔ اسی طرح سے عدالتوں میں انہوں نے جس طرح سے، آپ کو پتہ ہے ان سے پہلے ہی الیکشن میں بڑا نقصان پہنچا گیا جو اس سے پہلے چیف جسٹس تھے، اور پھر جو ہے وہ میڈیا کے ساتھ بھی دیکھ لیں کہ میڈیا میں ان کے یوٹیوبرز اور یہ لوگ تو ہیں، خاص طور پہ جو ملک سے باہر بیٹھے، ادروائز جو ملک کے اندر ہیں وہ کوئی خاص ان کے لیے مطلب وہ کر بھی کیا لیں گے؟ جب وہ میڈیا زیادہ تر تو لوگ، اب ہر کوئی تو یوٹیوب اٹھا کے نہیں دیکھتا نا، ٹی وی چینلز ہر وقت جو ہیں وہ ایک ہی طرف کا پراپاگنڈا کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں وہ رکھیں گے، تو عمران خان صاحب کی تو کوئی سنوائی نہیں ہوگی۔ تو عمران خان صاحب کے لیے باہر آنا نہ صرف چیلنجنگ ہے بلکہ ضروری بھی ہے۔